अस्सलामुअलैकुम। सिंध पुलिस न्यूज राउंड अप में खुश आमदीद। दिन भर की खबरों के साथ मैं हूं माहनूर खान। आगाज करते हैं हेडलाइन से। गाड़ी में आग भड़क उठी, ट्रैफिक पुलिस की बर वक्त फैमिली को मदद फराहम। IG सिंध की ज़ेर सदारत माह रमजान के दौरान अमन अमान की सूरत हाल से मुतालिक इजलास। जैकबाबाद पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, तलबा को अगवा करने की कोशिश नाकाम। शिकारपुर थाना न्यू फौजदारी की तज़य्युन और आराइश मुकम्मल, शहरियों को बेहतर माहौल फराहम करने का अज़्म। एडिशनल IG कराची की ज़ेर सदारत इजलास, जराइम के खिलाफ सख्त इक़दामात की हिदायत। कराची सेंट्रल की हदूद में पुलिस मुकाबले के बाद जख्मी हालत, गिरफ्तार मुल्ज़िमान के अहम इंकशाफात। SSP ऑफिस डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में अहम मीटिंग का इनेकाद। शहीद बेनज़ीराबाद पुलिस की मंशियात फरोश समाज दुश्मन अनासरों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। SSP खैरपुर ऑफिस में पुलिस अफसरान और अहलकारों के लिए अर्दली रूम का इनेकाद। मटियारी पुलिस की जराइम पेशा अनासरों और मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। SSP टंडू मोहम्मद खान का रात गए मुख्तलिफ बाजारों में इलाकों का दौरा। उमरकोट पुलिस की मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ, इक़दाम क़त्ल में मतलूब मुल्ज़िमान गिरफ्तार। कराची के माड़ी इन्वेस्टिगेशन पुलिस की इंटेलिजेंस इत्तला पर कार्रवाई, लापता 2 ख़वातीन बाजियाब। पिछले 24 घंटों के दौरान सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से 114 मफरूर इश्तिहारी और 105 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। मुख्तलिफ वाक़यात की 291 FIR दर्ज, 1 गाड़ी और 2 मोटरसाइकिलें बरामद। सिंध पुलिस CTD ने इंतहाई मतलूब मुल्ज़िम की तस्वीर जारी कर दी। खबरों की हेडलाइंस के बाद अब शामिल करते हैं खबरों की तफसीलात। गाड़ी में आग भड़क उठी, ट्रैफिक पुलिस की बर वक्त फैमिली को मदद फराहम। तफसीलात के मुताबिक नेवी गेट से कारसाज की जानिब जाते हुए गाड़ी में आग भड़क उठी। बर वक्त ड्यूटी पर मौजूद टीपू सुल्तान ट्रैफिक सेक्शन के असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर ने आग पर काबू पाने में फैमिली को मदद फराहम की और इसके बाद गाड़ी को टो करवा कर मैकेनिक के पास पहुँचाया, जिस पर उन्होंने ट्रैफिक पुलिस का शुक्रिया अदा किया। IG सिंध के ज़ेर सदारत माह रमजान के दौरान अमन अमान की सूरत हाल से मुतालिक इजलास। तफसीलात के मुताबिक IG सिंध के ज़ेर सदारत माह रमजान के दौरान सूबे में स्ट्रीट क्राइम और अमन अमान की मौजूदा सूरत हाल के जायजे से मुतालिक अहम इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में IG सिंध ने हिदायत दी कि DIGs और SSPs मंशियात माफियाज, कत्ल के केसेस में मफरूर व मतलूब मुल्ज़िमान, स्ट्रीट क्रिमिनल्स और आदि मुजरिमान के खिलाफ मुहिम की सूरत में क्रैक डाउन का आगाज करें। मंशियात माफियाज का गठ जोड़ तोड़े, मफरूर मुल्ज़िमान के ठिकानों तक पहुंचे, गिरफ्तार करें और अदालतों में ठोस सबूत के साथ उन्हें सजा दिलवाएं। जिला अफसरान बाजारों, शाहराहों और मार्केटों का दौरा करें। ताजिर तंजीमों, मार्केट कम्युनिटी और शहरियों से राबते में रहें और उनके मसाइल के हल के लिए हर वक्त मौजूद रहें। जैकबाबाद पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, तलबा को अगवा करने की कोशिश नाकाम। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट जैकबाबाद पुलिस ने कार्रवाई करके कुछ दिन कबल स्कूल से वापस आने वाली लड़की नाहिद सरकी को अगवा करने वाले 5 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान के कब्जे से गैर कानूनी असलहा भी बरामद हुआ। गिरफ्तार मुल्ज़िमान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर दी गई है। शिकारपुर थाना न्यू फौजदारी में तज़य्युन और आराइश मुकम्मल, शहरियों को बेहतर माहौल फराहम करने का अज़्म। तफसीलात के मुताबिक DSP सिटी ने थाना न्यू फौजदारी की तज़य्युन और आराइश का इफ्तिताह किया और हेड मुहर्रर, SHO और वेटिंग रूम के काम का जायजा लिया। DSP ने तमाम थानों की इस तरह तज़य्युन और आराइश की ख्वाहिश का इजहार किया ताकि शहरियों को बेहतर माहौल मिल सके। 1938 में कायम ये थाना सिटी सर्कल का अहम थाना है, जहाँ पुलिस की कुर्बानियों से अमन अमान बहाल हुआ। SSP शिकारपुर ने कहा कि शिकारपुर थानों में इंसाफ के साथ साथ शहरियों को शिकारपुर के तमाम थानों में अवाम दोस्त माहौल भी फराहम किया जाएगा। एडिशनल IG कराची की ज़ेर सदारत इजलास, जराइम के खिलाफ सख्त इक़दामात की हिदायत। तफसीलात के मुताबिक इजलास में जोनल DIG, सिक्योरिटी, CIA, जिलाई SSPs और SSPs इन्वेस्टिगेशन ने शिरकत की। इजलास में स्ट्रीट क्राइम, भत्ताखोरी और दीगर जराइम के खिलाफ कार्रवाई तेज करने के अहकामात दिए गए। सहरी, अफ्तार और नमाज तरावी के औकात में सिक्योरिटी सख्त करने, आदि मुजरिमों की निगरानी बढ़ाने और गैर मुल्की शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने की हिदायत की गई।
کراچی سینٹرل کی حدود میں پولیس مقابلے کے بعد زخمی حالت میں گرفتار ملزمان کے اہم انکشافات۔ تفصیلات کے مطابق کراچی ڈسٹرکٹ سینٹرل شاہراہ نور جہاں کی حدود میں پولیس مقابلے کے بعد زخمی حالت گرفتار ملزمان کے اہم انکشافات سامنے آ گئے۔ ملزمان سے مقابلہ تکنیکی گراؤنڈ بلاک ٹی میں ہوا، جس کے بعد ایک ملزم زخمی حالت میں جبکہ 3 ملزمان بلا ضرب گرفتار ہوئے۔ گرفتار ملزمان عادی اسٹریٹ کرمنلز ہیں جنہوں نے درجنوں وارداتوں میں ملوث ہونے کا انکشاف کیا ہے۔ ملزمان کی واردات کی CCTV فوٹیج بھی کافی وائرل ہوئی تھی، جس میں ملزمان محمود آباد کے علاقے میں ایک بیکری کو لوٹ رہے ہیں، جبکہ ایک اور فوٹیج میں ملزمان بلوچ کالونی میں ڈکیتی کی نیت سے ایک دکان میں گھسے تھے، مگر ملزمان فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے تھے۔ SSP آفس ڈسٹرکٹ ایسٹ میں اہم میٹنگ کا انعقاد۔ تفصیلات کے مطابق میٹنگ میں ڈسٹرکٹ ایسٹ کے تمام SSPs، SDPOs اور SHOs نے شرکت کی۔ اس موقع پر SSP ایسٹ نے ماہ رمضان کے دوران امن و امان کی صورتحال کو قابو میں رکھنے کے لیے ضروری ہدایات جاری کی۔ جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی کے لیے متعلقہ SDPOs کی نگرانی میں مؤثر ناکہ بندی اور سنیپ چیکنگ کی جائے۔ شہید بنظیر آباد پولیس کی منشیات فروشوں سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ شہید بنظیر آباد پولیس نے منشیات فروشوں سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں کر کے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے بھاری تعداد میں مضر صحت Z21 گٹکا سپاری 1040 گرام چرس برآمد ہوئی۔ گرفتار ملزم کے خلاف گٹکا ماوا ایکٹ کے تحت مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ SSP خیرپور آفس میں پولیس افسران اور اہلکاروں کے لیے اردلی روم کا انعقاد۔ تفصیلات کے مطابق SSP خیرپور نے اردلی روم میں پیش ہونے والے تمام اہلکاروں کے مسائل، چھٹی، شکوز نوٹس، ٹرانسفر پوسٹنگ سمیت دیگر مسائل سنے اور ان کے جلد سے جلد حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ SSP خیرپور نے اردلی روم میں پیش ہونے والے تمام اہلکاروں کو احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ اپنے ڈیوٹی نہایت ہی ایمانداری سے کریں، ڈیوٹی سے غیر حاضر نہ رہیں اور عوام سے خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔ جو بھی پولیس افسر یا اہلکار اچھا کام کرے گا اس کو انعامات سے نوازا جائے گا اور جو اپنے فرائض میں غفلت کرے گا اس کے خلاف محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مٹیاری پولیس کی جرائم پیشہ عناصر اور منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں۔ تفصیلات کے مطابق SSP مٹیاری کے احکامات پہ مٹیاری پولیس کی جرائم پیشہ عناصروں اور منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں کر کے 7 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان سے 24 لیٹر کچی شراب، 21 بوتلیں شراب اور چوری کی وارداتوں میں استعمال کردہ آلات برآمد ہوئے۔ SSP ٹنڈو محمد خان کا رات گئے مختلف بازاروں اور علاقوں کا دورہ۔ تفصیلات کے مطابق SSP ٹنڈو محمد خان نے ماہ رمضان المبارک کے موقع پر پولیس کی جانب سے بازاروں، مساجد اور اہم مقامات پر کیے گئے سیکیورٹی انتظامات کا معائنہ کرنے کے لیے رات گئے ضلع کے مختلف بازاروں اور علاقوں کا دورہ کیا اور کہا کہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی اطلاع پر فوری کارروائی عمل میں لائیں گے اور دوران خریداری عوام کو مکمل سیکیورٹی فراہم کریں گے۔ اس کے علاوہ ضلع بھر میں چھوٹی بڑی مساجد میں نماز تراویح کی ادائیگی کے موقع پر عبادت گاہوں اور شاہی بازار، رمضان بچت بازاروں میں سیکیورٹی کے لیے پولیس کے جوان تعینات کیے گئے ہیں۔ عمرکوٹ پولیس کی مختلف کارروائیاں۔ اقدام قتل میں مطلوب ملزمان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق SSP عمرکوٹ کے احکامات پر ڈسٹرکٹ عمرکوٹ پولیس نے مختلف کارروائیاں کر کے اقدام قتل کے مقدمے میں مطلوب 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ اب اپنے سیگمنٹ انسانی حقوق کو خبروں کا حصہ بناتے ہیں۔ کراچی کے ماڑی انویسٹیگیشن پولیس کی انٹیلیجنس اطلاع پر کارروائی، لاپتہ 2 خواتین بازیاب۔ تفصیلات کے مطابق کراچی انویسٹیگیشن ڈسٹرکٹ کے ماڑی پولیس نے مختلف علاقوں میں ہیومن بیسڈ انٹیلیجنس اطلاع پر کارروائی کر کے لاپتہ 2 خواتین کو بحفاظت بازیاب کر کے اہل خانہ کے حوالے کر دیا۔ خاتون رقیہ عمر 53 سال جبکہ نایاب غوری دختر محمد عقیل غوری 21 فروری 2025 کو لاپتہ ہو گئی تھی، جس کے اغوا کا مقدمہ سابقہ شوہر کے خلاف درج کیا گیا تھا۔ چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ موسٹ وانٹیڈ کی جانب۔ سندھ پولیس CTD نے انتہائی مطلوب ملزم کی تصویر جاری کر دی۔ تفصیلات کے مطابق سندھ پولیس CTD نے 9 مقدمات میں مطلوب ملزم طاہر کی تصویر جاری کر دی۔ اگر اپنے آس پاس یا گرد و نواح میں تصویر والے ملزم کو دیکھیں تو فوراً قریبی پولیس اسٹیشن یا پولیس ہیلپ لائن 15 یا 02199203430 پر اطلاع دیں۔ اطلاع دینے والے کا نام مکمل طور پر صیغہ راست میں رکھا جائے گا۔ سندھ پولیس راؤنڈ اپ میں خبروں کا سلسلہ اتنا ہی۔ مزید خبروں اور معلومات کے لیے سندھ پولیس کی YouTube چینل اور دیگر سوشل میڈیا پیجز کو فالو کریں۔ اگلے نیوز راؤنڈ اپ تک کے لیے اللہ حافظ۔